अस्सलाम वालेकुम। एक नए वीलॉग में आपको खुश आमदीद कहते हैं। उम्मीद है आप जहां भी होंगे खैरियत से होंगे। 5 अगस्त खबरों की भरमार। एक तरफ इमरान खान को जो तोशा खाना केस में सज़ा दी गई है, लेकिन तमाम तर तवज्जो मीडिया की, बाकी लोगों की उस जानिब रही। दूसरी तरफ जो हुकूमत ने बड़ी कार्रवाई डाली है, या उस सवाल का जवाब लगता है कि किसी हद तक अब हमें मिल गया है कि क्या पाकिस्तान में इस साल आम इंतखाबात होंगे या नहीं होंगे। ये जवाब आज हमें किसी हद तक हुकूमत की तरफ से मिल गया है। और जो तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करूंगा, उससे ये चीज़ वाज़ेह है कि कम अज़ कम इस साल पाकिस्तान में आम इंतखाबात होते नज़र नहीं आ रहे। और अगर पाकिस्तान में इस साल के आखिर में आम इंतखाबात हो गए तो ये किसी मोजे से कम नहीं होगा। ये मैं क्यों कह रहा हूँ? क्योंकि एक तरफ जब तोशा खाना केस में इमरान खान के खिलाफ फैसला सुनाया जा रहा था, तो ऐन उसी वक्त वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की सदारत में काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट का एक इजलास हो रहा था, जिसमें चारों जो सूबाई वज़राए आला हैं वहाँ पे मौजूद थे। और एजेंडा था जो पाकिस्तान में मरदमशुमारी है, उसके नताइज हैं, उसकी मंजूरी देना। ये क्यों बहुत इम्पॉर्टेंट है और था, गिवन द फैक्ट कि ये फैसला होना है या होना था कि पाकिस्तान में अगर आम इंतखाबात होते हैं तो क्या जो पुरानी मरदमशुमारी है उसकी बुनियाद पर होने चाहिए, या फिर जो नई मरदमशुमारी जो ऑलरेडी कंप्लीट हो चुकी है, सिर्फ जो उसके नताइज हैं उनकी मंजूरी नहीं दी गई। और जो काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट है, ये वो फोरम है जो बाकायदा तौर पर मरदमशुमारी के जो भी नताइज हैं उनकी मंजूरी देता है। और आज इत्तेफाक राय से इसकी मंजूरी दी गई है। और जो इलेक्शन के बारे में जो खबर है वो तो मैं आपके साथ शेयर करूंगा, लेकिन आबादी भी पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा मसला है। इस पर थोड़ा हमें फोकस करना चाहिए। जो नई मरदमशुमारी के अदाद शुमार हैं उसके मुताबिक अब जो पाकिस्तान की आबादी है वो कोई 24 करोड़ 10 लाख अफराद पर मुश्तमिल है। और गुज़श्ता 6 सालों में पाकिस्तान में 13.5 करोड़ लोगों का इजाफा हुआ है आबादी के अंदर। और इसी तरह से अगर सूबों की बात करें तो खैबर पख्तूनख्वा की जो आबादी है नई मरदमशुमारी के मुताबिक वो कोई बनती है 4 करोड़ से कुछ ज़्यादा है। इसी तरह से पंजाब जो वैसे भी आबादी के एतबार से सबसे बड़ा सूबा है, इसकी बन रही है कोई 12 करोड़ 70 लाख। सिंध की जो आबादी है ये बन रही है कोई 5 करोड़ से कुछ ज़ायद है। इसी तरह से जहाँ तक ताल्लुक़ है आपका यहाँ का जो बलूचिस्तान है उसकी आबादी कोई है 1 करोड़ 40 लाख। इस्लामाबाद की आबादी कोई कुल मिलाकर बनती है 23 लाख 2.3 मिलियन, यस कोई 23 लाख बनती है। और जो सालाना इजाफे की शरह है पाकिस्तान के अंदर आबादी की वो कोई 2.55% है। खैबर पख्तूनख्वा में ये शरह 2.8%, पंजाब में 2.53%, और सिंध में 2.57%, जबकि बलूचिस्तान में आबादी की शरह में सबसे ज़्यादा इजाफा हुआ है और वो है 3.2%। तो ये बाकायदा तौर पर आज काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट ने मंजूरी दे दी है मरदमशुमारी के जो नताइज हैं। और उसके बाद अब ख़बर बड़ी ये है कि हुकूमत ने फ़ैसला किया है, ख़ुद वज़ीर कानून ने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा है कि जो अगले आम इंतखाबात हैं वो नई मरदमशुमारी की बुनियाद पर होंगे। अब अगर नई मरदमशुमारी की बुनियाद पर आम इंतखाबात होते हैं तो कानून क्या कहता है? कानून ये कहता है कि इलेक्शन कमीशन को कम अज़ कम जो मैक्सिमम अगर वो जल्दी काम कर लें तो वो उनकी अलग बात है कि नई मरदमशुमारी की बुनियाद पर उनको नई हल्का बंदियाँ करनी हैं। और उसके लिए उनको कम अज़ कम या मैक्सिमम 4 माह का वक्त चाहिए। अगर उससे अगर अगर बहुत जल्दी भी वो कर लेते हैं तो जो हुकाम का कहना है कि कम अज़ कम इस सारे प्रोसेस में 2.5 से 3 माह लग सकते हैं, लेकिन लगता नहीं है 2.5 से 3 माह। इलेक्शन कमीशन 4 माह ही लेगा डीलिमिटेशन के लिए, यानी कि नई हल्का बंदियों के लिए, बेस्ड ऑन द न्यू सेंसस। और उसके बाद फिर इलेक्शन के लिए करवाने के लिए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को कम अज़ कम 54 रोज़ का टाइम चाहिए। तो आप अगर 4 माह का ये वक्त लगाएं और 54 रोज़ वो लगाएं, ऑलमोस्ट 2 मंथ्स, तो अगर अभी इलेक्शन कमीशन जो है वो काम स्टार्ट करे तो कम अज़ कम पाकिस्तान में
اگلے 6 ماہ سے پہلے الیکشن ہوتے نظر نہیں آتے، یعنی کہ اگر واقعی الیکشن نئی مردم شماری کی بنیاد پر ہونے ہیں تو یہ واضح ہے کہ اس سال پھر پاکستان کے اندر الیکشن ہوتے نظر نہیں آتے۔ اور یہ وہ قانونی نکتہ ہے کہ فرض کریں کہ اگر الیکشن کمیشن آف پاکستان حلقہ بندیوں کا کام سٹارٹ کر دیتی ہے ابھی، اور اس سے جو بھی کیئر ٹیکر سیٹ اپ آئے گا اس کو ایک لیجٹمیٹ ریزن مل جائے گی، کیونکہ الیکشن کمیشن کو حلقہ بندیوں کا کام کمپلیٹ کرنا ہے اور اس کے بعد ہی پھر پاکستان کے اندر عام انتخابات ہو سکتی ہیں۔ اور یہ معاملہ اگر عدالتوں میں بھی جائے گا تو عدالت کے اندر بھی الیکشن کمیشن کا یہ جو موقف ہے یہ کافی سٹرونگ ہوگا، کیونکہ اگر پرانی حلقہ بندیوں کی بنیاد پر یا پرانی مردم شماری کی بنیاد پر عام انتخابات ہوتے ہیں تو اس کی لیگیلٹی کے اوپر کئی سوالات جو ہیں وہ اس پہ سوالیہ نشان ہوں گے۔ اب اس میں امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ یہ جو سارا مرحلہ ہے، اگر حکومت چاہتی تو آج سے 3-4 ماہ پہلے کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ کا اجلاس بلا کے یہ سارا جو پروسیس ہے اس کو کمپلیٹ کر سکتی تھی، بلکہ ایک دو، کیونکہ مارچ اپریل میں شاید جو ڈیجیٹل جو سینسس کا پروسیس جو ہے وہ کمپلیٹ ہوا تھا، فائنل جو مرحلہ تھا اس کی فوری بعد یہ کر سکتے تھے اگر چاہتے تو شاید یہ جو بیچ میں 4 ماہ کا پیریڈ ہے، مطلب جو نئی حلقہ بندیوں والا معاملہ ہے وہ الیکشن کمیشن ہو سکتا ہے کہ ابھی تک اس کو کمپلیٹ کرنے کے آخری مراحل میں ہوتی تو پھر الیکشن میں شاید اتنی تاخیر نہ ہوتی، لیکن اب کیونکہ ظاہر یہ تاخیر ہوئی ہے اور حکومت کے بس کچھ ہی دن ہیں اقتدار میں، اور جانے سے پہلے انہوں نے نئی مردم شماری کی منظوری دی ہے، اور لا منسٹر اور اس سے پہلے پرائم منسٹر شہباز شریف یہ کہہ چکے ہیں کہ جو اگلے انتخابات ہیں وہ نئی مردم شماری کی بنیاد پر ہی ہونے چاہیے، جس کا مطلب ہے کہ اگر واقعی نئی مردم شماری کی بنیاد پر ہوں گے تو کم از کم اس سال جو عام انتخابات ہیں وہ بالکل ہوتے نظر نہیں آتے، یا اس کے جو امکانات ہیں وہ کافی حد تک کم ہو گئے ہیں، اور اگر واقعی الیکشنز ہو جاتے ہیں تو وہ کسی معجزے سے میرے خیال میں کم نہیں ہوگا۔ اور دوسری طرف آئی تھنک جو ہماری سیاسی جماعتیں ہیں، گڈ کاپ بیڈ کاپ والی ان کی پالیسی ہے۔ جب شہباز شریف نے یہ سٹیٹمنٹ دیا تھا کہ جو اگلے یا جو نئے انتخابات ہیں وہ نئی جو مردم شماری ہے اس کے تحت ہونے چاہیے، تو پیپلز پارٹی نے اس پر رد عمل دیا تھا۔ ایون کہ جو سندھ کے وزیر اعلیٰ ہیں مراد علی شاہ، انہوں نے کہا کہ نہیں، جو انتخابات ہیں وہ پرانی مردم شماری ہی کی بنیاد پر ہوں گے، اور ایک طرف پبلکلی ان کا یہ بیان تھا۔ آج جو کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ کا اجلاس ہوا، اگر واقعی پیپلز پارٹی چاہتی تھی کہ پرانے جو مردم شماری ہے اس کی بنیاد پر الیکشنز ہوں تو پھر آج کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ میں یہ جو مردم شماری کے اعداد و شمار ہیں اس کی پھر ان کو باقاعدہ طور پر منظوری دینے کے لیے پھر حکومت کے حق میں فیصلہ نہیں دینا چاہیے تھا، لیکن فیصلہ جو ہے وہ اتفاق رائے سے ہوا ہے، جس کا یہ مطلب ہے کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ بھی چاہتی ہے کہ الیکشن جو ہیں وہ وقت پر نہ ہوں، بلکہ الیکشن نئی مردم شماری کی بنیاد پر ہوں۔ تو یہ انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ ہے۔ آئی تھنک یہ عمران خان کی جو کنوکشن، ان کو جو سزا ہے وہ ایک طرف، یہ مجھے لگتا ہے کہ اس سے بھی بڑی خبر ہے، جہاں میڈیا اس کی توجہ عمران خان اور ان کی سزا پر مرکوز رہی، دوسری طرف کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ میں باقاعدہ طور پر جو حکومت ہے یا حکومت میں جماعتیں ہیں انہوں نے یہ گیم ڈال دی ہے، اور یہ اب طے ہے کہ کم از کم پاکستان کے اندر اس سال عام انتخابات ہوتے نظر نہیں آتے۔ اور اگر انتخابات واقعی تاخیر کا شکار ہوئے، پہلے بھی پنجاب اور کے پی کے اندر ہم نے دیکھا کہ انتخابات وقت پر نہیں ہوئے، جو کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہے وہ ایکسٹینڈ ہوا اور ایک پریسیڈنٹ سیٹ ہو گیا، اور اب اگر جو نیشنل الیکشنز ہیں اس میں بھی تاخیر ہوتی ہے تو یہ کوئی اچھی مثال قائم نہیں کرے گا۔ اور یہی وجہ ہے، اگر آپ دیکھیں کہ اسحاق ڈار صاحب کا نام جو تجویز کیا گیا کہ کیئر ٹیکر پرائم منسٹر کے لیے، کیونکہ حکومت کہیں نہ کہیں یہ جانتی ہے کہ شاید یہ جو کرنٹ سیٹ اپ ہے یہ میرے خیال میں وہ کنٹینیو اس اعتبار سے رہے گا، یعنی کہ جو کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہے تو جو حکومت میں اس وقت شامل جماعتیں ہیں وہ چاہتی ہیں کہ بجائے کوئی ٹیکنوکریٹ یا کوئی سو کالڈ کوٹ اینڈ کوٹ کوئی نیوٹرل بندہ پرائم منسٹر بنے کیئر ٹیکر، وہ کسی پولیٹیشین کو ہی پرائم منسٹر جو ہے وہ بنانا چاہتے ہیں۔ ان ریالٹی اگر کوئی پولیٹیشین پرائم منسٹر بنتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ صرف آپ کہہ سکتے ہیں کہ آن دا فیس آف اٹ حکومت کا نام چینج ہوگا کہ وہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہے، ان ریالٹی یہی جو موجودہ سیٹ اپ ہے وہی کنٹینیو کرے گا۔ تو یہ بہت سگنیفیکنٹ ڈیولپمنٹ ہے کہ پاکستان کے اندر اس سال عام انتخابات ہوتے نظر نہیں آ رہے۔ پہلے بھی بہت زیادہ انسرٹنٹی تھی،
لیکن آج کے کونسل آف کامن انٹرسٹ کے فیصلے کے بعد کم و بیش یہ واضح ہو گیا ہے کہ کم از کم اس سال پاکستان کے اندر الیکشن ہوتے نظر نہیں آ رہے۔ آج کے وی لاگ سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔